بہت عمدہ شاعر کو دعوت دے رہا ہوں جو تشریف لائے ہیں. ہماری مراد جناب شارق سلطان پوری سے ہے, وہ تشریف لائے. شارق سلطان صاحب تشریف لائے اور بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نذرانہ عقیدت. مولانا حنان صاحب کا حکم ہوا تو حاضر ہو گیا. ارشاد ارشاد. مجھے تو نعت کے آداب نہیں پتا ٹھیک سے, اللہ تعالیٰ کی طرح سے دعا کہ کچھ خطا ہو جائے تو معاف فرمائے. میں پڑھتا ہوں. میرے سینے کی دھڑکن ہے, میری آنکھوں کے تارے ہیں. میرے دل کی میرے سینے کی دھڑکن ہے, میری آنکھوں کے تارے ہیں. سہارا دے سہاروں کا, خدا کے وہ دلارے ہیں. سہارا بے سہاروں کا, خدا کے وہ دلارے ہیں. سمجھ کر تم فقط اپنا, انہیں تقسیم نہ کرنا. سمجھ کر تم فقط اپنا, انہیں تقسیم نہ کرنا. شیعہ سنی دیوبندی بریلوی ہر فرقے میں بٹے ہوئے ہیں, ایک دوسرے کو غلط ثابت کرنے پہ لگے ہوئے ہیں. سمجھ کر تم فقط اپنا, انہیں تقسیم نہ کرنا. نبی جتنے تمہارے ہیں, نبی اتنے ہمارے ہیں. نبی جتنے تمہارے ہیں, نبی اتنے ہمارے ہیں. فلک سے جو اتر آیا, زمین کا وہ ستارہ ہے. فلک سے جو اتر آیا, زمین کا وہ ستارہ. فلک سے جو اتر آیا, زمین کا وہ ستارہ ہے. نہ اس سے کم گوارا تھا, نہ اس سے کم گوارا ہے. مجھے اپنا کہو چاہے, مجھے تم کر کہہ دینا. مجھے اپنا کہو چاہے, مجھے تم کر کہہ دینا. نہیں ہے جو محمد کا, ہمارا ہو نہیں سکتا. نہیں ہے جو محمد کا, ہمارا ہو نہیں سکتا. سبق جس نے محبت کا, ہر انسان کو سکھلایا. مقدس راستہ دے کے دین دنیا میں پھیلایا. تمہیں ساگر, تمہیں دریا, تمہیں کشتی, تمہیں ملا. رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ. یا رب مدینے پاک میں جانا نصیب ہو. یا رب مدینے پاک میں جانا نصیب ہو. جانا نصیب ہو. جب میں جب نشان
چاکٹ سے کسے نہ اٹھانا نصیب ہو یا رب مدینے پاک میں جانا نصیب ہو نصیب ہو یا رب مدین پاک میں جزاک اللہ جزاک نصیب ہو بہت ہو ماشاء اللہ طیبہ سے آنکھ بھی رہے طیبہ کی آرزو طیبہ سے آنکھ بھی نصیب ہو یا رب مدین پاک میں جانا نصیب ہو شارق کے دل کی ہے یہی خواہش و التجا شارق کے دل کی ہے یہی خواہش و التجا نصیب ہو یا رب مدین پاک میں جانا نصیب ہو جانا نصیب ہو